12 سے 17 کے درمیان، یہ ہمارے اکابرین نے بھی کہا ہے کہ اس کو ہفتہ وحدت کر کے آپ منائیں۔ تو ہفتہ وحدت کیسے منائیں کہ اگر جلوس ہو برادران اہل سنت کا تو سبیلیں اہل تشیع کی ہونی چاہیے، اگر جو ہے وہ جلوس ہو اہل تشیع کا تو سبیلیں جو ہے وہ اہل سنت کی ہونی چاہیے، اور ایک مثال قائم کریں کہ ہم جو ہے رسول اللہ سب کے لیے مقدم ہیں، سب کے لیے جو ہے وہ عظیم تر ہیں، تو ان کے آنے کی خوشی سب کو ہے، تو ثابت کیجئے۔ چلیں ایک اس بات پہ ہم جب اکٹھے ہو جائیں گے تو انشاءاللہ امید ہے کہ باقی بھی ہمارے موضوعات جو ہیں وہ جو ہمارے اختلافات ہیں وہ علماء بیس پہ جو ہے اس کو ختم کیا جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔